अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, बहुत अहम खबरें और तफसीलात हैं जो आपके सामने रखेंगे। और इस वक्त पूरी दुनिया में एक खौफ की सी कैफियत है। इस वक्त अगर आप जिधर भी नज़र दौड़ाएं, जिधर भी हालात और सूरत हाल को देखिए, और इस खौफ की कैफियत में और इस दुनिया में जो सूरत हाल एक बर्पा हो रही है, इस सब में एक और भी बड़ी खबर ये है कि पाकिस्तान में गालिबन कोई अहम बैठक होने जा रही है। फिर साथ ही साथ पाकिस्तान में एक ट्वीट कर देने पर सजाएं होती हैं, एक ट्वीट कर देने पर करियर ख़त्म कर दिए जाते हैं। दुनिया यानी कहाँ से कहाँ मामलात पहुँच रहे हैं, और पाकिस्तान में अभी तक प्रायोरिटीज़ क्या है क्या नहीं है। और फिर अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप जो जंग मुसल्लत की है अमरीकी सदर ने ईरान के ऊपर, उस सदर का माइंडसेट क्या है, किस तरीके से वो गुफ्तगू कर रहा है, तमाम तर चीज़ें आपके सामने रखेंगे। 29वां रोज़ हो चुका है, 29वें रोज़ में ये जंग इस वक्त दाखिल हो चुकी है, और इस वक्त जो सिचुएशन है जो आपके साथ बहुत क्रक्स शेयर करेंगे। मैं कि बाहर थी लेकिन चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट थी जो सामने आ रही थी। अब से तकरीबन 2 से 3 घंटे पहले अमेरिका की जो बेस है प्रिंस सुल्तान एयर बेस सऊदीया के अंदर, इस पे ईरान ने हमला किया है। और 3 रिफ्यूलिंग जेट्स जो हैं वो कहा जा रहा है KC-135 जो हैं, इनको ठीक ठाक नुकसान पहुंचा है। 12 अमरीकी एहलकार भी यहाँ पर जख्मी हुए हैं। ये खबर सुनने की हद तक समझ आ रही होगी आपको कि खबर की हद तक की खबर लग रही होगी, लेकिन अगर आप इसकी गहराई में जाएं, ईरान ने प्रिंस सुल्तान एयरबेस सऊदीया के अंदर जो अमरीकी एयरबेस है उसके ऊपर हमला किया, और वहाँ पर अमरीकी फौजी भी जख्मी हुए। और इसके साथ साथ KC-135 अमरीकी जो बड़े 3 तैयारे हैं उनको भी नुकसान पहुंचा। साथ ही साथ एक और खबर आ रही है, वो अनकन्फर्म्ड है, ये तो कन्फर्म्ड खबर है। जो अनकन्फर्म्ड खबर आ रही है कि खार्ज आइसलैंड जो है, जो खार्ज जजीरा है, उसके जरिए जो इन्वेजन करने की बातें हो रही थी कि गालिबन बूट्स ऑन ग्राउंड या ज़मीनी ऑपरेशन किया जाएगा अमरीका की जानिब से, और ये सब कुछ ट्रंप टाइम बाय करने के लिए कर रहा है। ये उसकी टाइम बाइंग स्ट्रैटेजी है, जिसके तहत वो कभी कहता है कि हमले अब नहीं होंगे, अब हमले जो है वो हमने मुलतवी कर दिए हैं, फलानी डेट तक अब पोस्टपोन हो गए हैं, अब हम इस टाइम तक सीज फायर का अनाउंस कर रहे हैं। लेकिन फिर जो कुछ इसराइल कर देता है तो समझ आ जाता है कि नीयत क्या है। लेकिन खार्ज आइसलैंड से जहाँ से बार बार बात हो रही थी एक ही के इन्वेजन की जाएगी, बूट्स ऑन ग्राउंड ज़मीनी ऑपरेशन की बात हो रही थी, वहाँ पर कहा यह जा रहा है कि कुछ मरीन्स बाकायदा तौर पे कब्जे में ली गई हैं, और इसके साथ साथ कुछ फ़ौजी जो हैं उनको भी गिरफ्तार कर लिया गया है। वो इस वक्त ईरान की कस्टडी के अंदर हैं। और ये खबर अगर तर्जुमान IRGC की हद तक बात की जाए तो वो इसका बाकायदा तौर पर एतराफ़ कर रहे हैं, और उन्होंने इस चीज़ को बाकायदा तौर पर एतराफ़ करके कहा है कि खार्ज पर मुतअद्दिद अमरीकी मरीन्स जो हैं वो गिरफ्तार कर लिए हैं। अब कोई बैनुल-अक़वामी मीडिया इस खबर को चलाता है नहीं चलाता, 1 से 2 रोज़ बाद सामने आ तो जाती है। अभी तो उसको ऑब्वियसली शुरू में छुपाया जाता है बहुत ज़्यादा, क्योंकि ये बहुत बड़ी सुक्की का सामना करना पड़ रहा है अब तक। अमेरिका को भी, इसराइल को भी जितनी बड़ी सुक्की का सामना करना पड़ रहा है। कभी इसराइली मेयर सामने आके रोते हैं ज़ारो कतार, जिस तरीके से अमेरिका को यहाँ पर जो मतलब जो ज़िल्लत का सामना करना पड़ रहा है ना, जो जिस बेहतरीन तरीके से यानी लग ये रहा था। अब खबर तो ये भी आ रही है कि JD वेंस और नेतन्याहू के माबैन कॉल हुई है, कोई फ़ोन कॉल हुई है, और कहा जा रहा है कि उस फ़ोन कॉल के अंदर ठीक-ठाक तल्ख़ कलामी हुई है। और JD वेंस ने ठीक-ठाक सुनाई है नेतन्याहू को कि किस तरीके से आपने कहा था कि बड़ी ईज़ी वॉर है, और बड़ी ईज़ी वॉर का एक राग अलाप कर, एक बयानिया बनाकर, एक पिक्चर क्रिएट करके ट्रंप के सामने आपने रखी थी, और हमें इसमें आपने फंसा दिया, अब हमें इसमें से निकालें। दूसरी जानिब ट्रंप, यानी मैं कहती हूँ अमेरिका के अंदर उन लोगों पर को भी शर्म आनी चाहिए अब जिन्होंने इस बंदे को इलेक्ट किया है, जिन्होंने इस बंदे को चूज़ किया है। ट्रंप से अपने मीडिया के ऊपर सवाल हो रहा है, सवाल ये हो रहा है हमसे कि बताएं कि ईरान के अंदर इस वक्त स्टार्वेशन है, लोग सफ़र कर रहे हैं, यानी जंग के हवाले से सवाल हो रहा है। पूरी दुनिया इस जंग के फॉल आउट को बर्दाश्त कर रही है, पूरी दुनिया के अंदर ये चीज़ जिस तरीके से फैल रही है। लेकिन ट्रंप आगे से जवाब क्या दे रहे हैं उस एंकर खो के, तुम आज भी उतनी खूबसूरत हो, तुम आज भी बड़ी प्यारी लग रही हो, और हम बड़ा पहले हम साथ बैठे थे, हम लंच किया था, मुलाकात हुई थी, और तुम आज भी बड़ी खूबसूरत हो। यानी ये उस बंदे की मेंटालिटी है, ये उस बंदे का मेंटल स्टेटस है, इस तरीके से वो बंदा बात करता है। यानी एक ऐसा बंदा, उसके हाथ में इस वक्त एक पूरे का पूरा मुल्क है, और उसके हाथ में है कि वो जंग कब चलाएगा, जंग कब ख़त्म करेगा। उसका आप ज़हनी हालत, ज़हनी कैफ़ियत, ज़हनी सिचुएशन का अंदाज़ा आप लगाएँ कि वो इस वक्त क्या है। एक जानिब ये, और दूसरी जानिब बात जो उसने गुफ्तगू की है, उस गुफ्तगू के अंदर वो एक तो मोहम्मद बिन सलमान, उनको ठीक-ठाक सुना बैठा है वो। खुशी भी होती है, क्योंकि जो सऊदीया ने रोल प्ले किया है वो मैं और आप बहुत अच्छे से जानते हैं। सिर्फ मोहम्मद बिन सलमान नहीं, बल्कि तुर्किया के हवाले से भी, टर्की के हवाले से भी ट्रंप ने कहा है जी कि तुर्की बहुत अच्छा मुल्क है। हमने उन्हें कहा कि आप यू आर अ ग्रेट कंट्री, और आप साइड पे हो जाओ, वो मामलात से साइड पे हो गए। फिर ट्रंप ने ये भी कहा कि मुझे ना लूजर्स के साथ, आई लाइक टू हैंग आउट विद लूजर्स, मुझे कामयाब लोगों के साथ बैठना, उनकी सक्सेस स्टोरी सुनना नहीं पसंद, मुझे वो लोग पसंद है जो मेरी कामयाबी मुझे बार बार बताएं, और मुझे लूजर्स के साथ बैठना पसंद है। अब पाकिस्तान में रहते हुए खुल के बोला नहीं जा सकता ट्रंप किन किन के साथ बैठते हैं, ट्रंप किस किस को पसंद करते हैं, किस किस का नाम बहुत अच्छे से लेते हैं, ये मैं और आप बहुत अच्छे से जानते हैं। और फिर ये कहा जा रहा है जी कि
مجھے لوزرز کے ساتھ بیٹھنا پسند ہے، مجھے کامیاب لوگوں کے ساتھ بیٹھنا نہیں پسند۔ تو یہ اس بندے کی ذہنی حالت ہے، ذہنی کنڈیشن ہے، ذہنی سچویشن ہے، اور اس کو نوبیل پیس پرائز کا نامزد بھی کیا گیا ہماری جانب سے، اور یہ اس قسم کی وہ باتیں کر رہا ہے۔ ٹرمپ نے یہ بھی ایڈمٹ کیا ہے کہ ورلڈز بگیسٹ ایئر کرافٹ کیریئر جو اس کو 17 مختلف سائڈوں سے اینگل سے مارا گیا، اور وہ کہہ رہا ہے کہ ہم جان بچا کے وہاں سے نکلنے کی کوشش کر رہے تھے، ہمیں لگ رہا تھا تباہ ہو چکا ہے۔ سینٹ کام نے یہ خبر دی تھی کہ اس کے لانڈری سیکشن میں آگ لگی ہے، لیکن آخرکار ٹرمپ کے منہ سے نکل پڑا، کیونکہ سچ کو نہ چھپانا پتہ ہے الٹیمیٹلی بڑا مشکل ہو جاتا ہے، اور پھر آپ اس کو چھپا نہیں سکتے اس طریقے سے۔ اور اس وقت جو سچویشن پوری دنیا کی بنی ہوئی ہے نا، یعنی ہمیں تو بظاہر یہ لگ رہا ہے نا کہ انرجی کرائسس آنے جا رہا ہے، پیٹرول اور فیول کرائسس آنے جا رہا ہے، نہیں، بہت بہت چیزیں خراب ہو رہی ہیں ملک کی، معذرت کے ساتھ دنیا کی سب سے بڑی جو ایئر لائنز ہیں، ایمریٹس کی بات کریں آپ، قطر ایئر ویز کی بات کریں، کویت ایئر ویز کی بات کریں، جو جتنے بڑے بڑے نام ہیں وہ تمام اس وقت ٹھپ ہو چکے ہیں۔ اگر آپ دبئی ایئرپورٹ کی حالت دیکھیں، اگر آپ دیکھیں کہ جتنی چیزیں اب یہ جو تمام تر یہ جو اسٹریٹ آف ہارموز سے لے کے اور یہ جو تمام تر راستے ہیں، بہت ساری چیزوں کی امپورٹ ایکسپورٹ ہوتی ہے، یعنی اگر آپ فرٹیلائزرز ہی اٹھا کر دیکھ لیں تو کتنے جو ہے وہ انہی راستوں سے آتے جاتے ہوں گے، تو فوڈ شارٹیج ہم کتنی سفر کریں گے اس سے، انرجی کرائسس تو ہوگا ہی ہوگا، فیول کرائسس ہوگا ہی ہوگا، پیٹرول کرائسس اپنی جگہ پر ہوگا۔ ایون انڈیا میں ابھی صحیح ایک سول وار ٹائپ سی سچویشن شروع ہو چکی ہے، اور وہاں پر لوگ لمبی لمبی قطاروں میں لگے ہوئے ہیں صرف پیٹرول ڈلوانے کے لیے۔ تو یہ اس وقت پوری دنیا سفر کر رہی ہے، لیکن پوری دنیا کو اس سچویشن میں لانے والا جو شخص ہے وہ ذہنی طور پر اس قدر مفلوج ہے، ذہنی طور پر اس کا بالکل دماغ کام نہیں کر رہا۔ اس سے اینکر کچھ سوال کرتی ہے، وہ اسے کہتا ہے تم آج بھی بہت خوبصورت ہو، بہت پرکشش ہو۔ وہ جس طریقے سے محمد بن سلمان کے بارے میں وہ شخص بات کر رہا ہے، اور جو الفاظ وہ ادا کر رہا ہے میں یہاں ادا نہیں کر سکتی، یعنی یہ اس شخص کا ذہنی اس وقت حالت ہو چکی ہوئی ہے، اس طریقے سے وہ معاملات کو لے کر چل رہا ہے، اس طریقے کی سپیچ وہ کر رہا ہے، اس طریقے کی گفتگو وہ کر رہا ہے۔ یہاں پر بہت امپورٹنٹ ہے یہ دیکھنا کہ یہ سب کچھ وہ ٹائم بائی کرنے کے لیے کر رہا ہے۔ جس قسم کا وہ شخص ہے، ایپسٹین فائلز اور جو اس کی دماغی حالت ہے، وہ صرف ٹائم بائی کر رہا ہے، وہ صرف ٹائم گین کر رہا ہے، اور اس ٹائم بائنگ کے چکر کے اندر اسٹریٹجیکلی شاید وہ بڑا موو کرنا چاہتا ہے، لیکن یہاں پر ایران بارہا یہ کلیئر کر چکا ہے، یہ واضح کر چکا ہے کہ اگر کہیں سے انویژن کرنے کی کوشش کی، اگر بوٹس آن گراؤنڈ کرنے کی کوشش کی، زمینی آپریشن کرنے کی کوشش کی، تو اس کا نتیجہ پہلے سے بھی زیادہ خطرناک ہوگا، اور پوری دنیا اس کی لپیٹ میں تو آلریڈی آ چکی ہوئی ہے۔ پاکستان میں بھی کل رات گئے شہباز شریف نے خطاب کیا، اور انہوں نے بتایا کہ لاک ڈاؤن کا ایک پورا پلان تیار ہو چکا ہے، جلدی اس پر عمل درآمد ہوگا، آپ کے سامنے رکھیں گے۔ ایون اسلام آباد کے حوالے سے کچھ جگہوں پر خبریں آ رہی ہیں کہ اسکولز اور یونیورسٹیز جو ہیں غالباً وہ ان کو آن لائن کر دیا گیا ہے اپریل کے سیکنڈ ویک تک۔ ابھی یہ کنفرم آئیں گی، اوبیسلی تمام تر چیزیں تو آپ کے ساتھ میں شیئر بھی کروں گی، لیکن کچھ تعلیمی اداروں کی حد تک یہ چیزیں باقاعدہ نوٹیفیکیشن کی حد تک کنفرم ہو چکی ہیں۔ تو یہ اس وقت پوری سچویشن ہے، اور یہ حالات ہیں۔ اسلام آباد میں سیکیورٹی کہا جا رہا ہے سخت کر دی گئی ہے، ترکی، سعودیہ، مصر، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ تمام تر کے جو وزیر خارجہ ہیں، وزرائے خارجہ، وہ یہاں پہنچیں گے، پرنس فیصل، ہدا فیدان اور حقان فیدان، اور ان کے ساتھ ساتھ جو مصر کے وزیر خارجہ، ان کا مجھے نام نہیں آتا، وہ بھی یہاں پہنچیں گے پاکستان، اور یہاں پر ایک بڑی بیٹھک ہوگی۔ اس سے نتیجہ کیا نکلے گا امید کر سکتے ہیں ورلڈ وار 3 اگر پاکستان رکوانے میں کامیاب ہوتا ہے۔ لیکن ٹرمپ پر بھروسہ، اسرائیل پر بھروسہ کیا کیا جا سکتا ہے، نہیں کیا جا سکتا، اور خدا نہ خواستہ اگر یہاں بیٹھک ہوتی ہے اور اس کے بعد بھی کچھ نہیں ہوتا تو پھر پاکستان بھی کیا کانسیکوینسز برداشت کرے گا، کیونکہ ہمیشہ ڈائلاگ کے بیچ میں ایران پر حملہ کر دیا جاتا ہے۔ اور دوسری جانب، ایک جانب یہ سچویشن، یہ سارا کچھ پاکستان میں چل رہا ہے، کوششیں بھی پاکستان کے اندر اس حوالے سے تیز کر دی گئی، لیکن دوسری جانب نسیم شاہ کے گرد گھیرا تنگ کیا جا رہا ہے۔ نون لیگ سے منسلک اکاؤنٹس ٹویٹس کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ نسیم شاہ کو فارغ کرو، نسیم شاہ کو ٹیم سے نکال دو۔ نسیم ٹیم obviously وہ ابھی بھی کھیل نہیں رہے، بٹ کہا یہ جا رہا ہے کہ انہیں بالکل کرکٹ سے ہی ان کا بالکل جو ہے وہ خاتمہ کیا جائے۔ ایک ٹویٹ کرنے کے اوپر، وہ سمیرہ پاشا نے بڑا بہتر لکھا، انہوں نے کہا ایک ٹویٹ کرنے پر کبھی 17 سال سزا ہو جاتی ہے، کبھی کریئر تباہ کرنے کی دھمکیاں دی جاتی ہیں، لوگوں کے بینک اکاؤنٹس فریز کے۔ ایک ٹویٹ سے اتنا خوف ہے، ایک ٹویٹ سے اتنا خوف ہے، تو ان تمام تر لوگوں کی جو ذہنی کنڈیشن ہے اس پہ کیا ہی ہم بات کریں اس سے زیادہ کہ ایک ٹویٹ سے اتنا خوف ہے۔ ذاتی وہ جو اکاؤنٹس ہیں، وہ مریم نواز کو تاج پہنا کر ان کی پکچرز لگا رہے ہیں کہ جی جو کرنا ہے کر لو، یہ تو کوئین ہے ہماری، یہ تو ہیں بادشاہ بھی ہیں، کوئین بھی ہیں، سب کچھ ہیں، پرنسز ہیں، آپ ان کی شان میں کوئی گستاخی نہیں کر سکتے ایک کامنٹ کر کے بھی، ٹویٹ بے شک آپ ڈیلیٹ بھی کر دیں، آپ بے شک کہتے ہیں میرا اکاؤنٹ ہیک بھی ہو گیا تھا۔ تو یعنی اس قسم کے لوگ اس وقت ہمارے اوپر براجمان ہیں، ہم پر حکومت کر رہے ہیں، یہ ہماری بھی بدقسمتی ہے، اور جس طرح پوری دنیا کے حالات بدل رہے ہیں، ایسے لوگوں کی موجودگی میں اگر یہ حالات اسی طرح جوں کے تو رہے تو پاکستان کس طرح اس سچویشن سے نکلے گا، سروائیو کرے گا، یہ بہت اہم سوال ہے۔ مزید انشاءاللہ آپ کو اپڈیٹ کریں گے اگلے ویلاگ کے اندر۔ سہیل آفریدی جو کیمپین کر رہے ہیں، ممبرشپ ہو رہی ہے، اس حوالے سے بھی آپ کو کچھ انپورٹنٹ چیزیں شیئر کریں گے۔ لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، کامنٹ سیکشن میں فیڈ بیک کا اظہار بھی کریں۔ اپنا بہت خیال رکھیں، اللہ نے کے بعد۔